واقعہ کربلا کا بدلہ کیانی نسل نے لیا تھا. یہ ہماری نئی نسل کو شاید یہ چیز نہیں پتہ ہوگی کہ واقعہ کربلا کا بدلہ جو ہے کیانی نسل نے لیا. اور اس میں مورخین کے مطابق، یہ ایران کی 6 فارسی کی کتابوں میں میں نے مطالعہ کیا ہے، مورخین کے مطابق خطہ پٹھوار سے تقریباً 2000 گھوڑ سوار اسلحے سے لیس، اس وقت کا اسلحہ نیزہ تلواریں جو بھی تھیں، وہ ایران پہنچے. ایران کے شہر اصفہان میں پہنچے. اصفہان کیونکہ ان کا آبائی علاقہ تھا، وہ اصفہان کے حکمران تھے کیانی. ابھی بھی ایران میں کیانی موجود ہیں. میں نے وہاں کا وزٹ کیا ہے، ایران کا، وہاں اصفہان گیا ہوں، کیان گیا ہوں اور زینبیہ گیا ہوں جہاں بی بی مائی شہر بانو کا روزہ مبارک بھی ہے. تو وہاں سے کیانی نسل مختار سقفی کو پاؤں پہ کھڑا کرنے والی کیانی نسل تھی، ایرانی اور یہ ساتھ. تو انہوں نے 5000 جو یزیدی ملعون تھے مختار سقفی کے ساتھ مل کے ان کا کلا کما کیا اور واقعہ کربلا کا بدلہ لیا، اور ان کو وہ ریاست عباسیہ جو ہے ان کی جو حق تھا ان کو حق دلایا گیا. تو ابھی اس پہ یہ سوال ہوگا کہ واقعہ کربلا کا بدلہ کیانی نسل نے کیوں لیا. تو واقعہ کربلا کا بدلہ کیانی نسل نے اس لیے لیا کہ بی بی مائی شہر بانو کا تعلق جو تھا، جو حضرت امام حسین علیہ السلام کی زوجہ محترمہ تھی، کیانی نسل سے تھا. اس لیے ہم سید کے ننیہال ہیں. تو جب یہ اس وقت میڈیا کا دور نہیں تھا، جب ان کو پتہ چلا کیانیوں کو کہ یہ واقعہ ہو گیا ہے، تو انہوں نے اس وقت انتقام کی آگ ان میں بھڑک اٹھی، اور جب تک انتقام نہیں لے لیا تو ان کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی. تو یہ ننیہال ہونے کی وجہ سے، سعیدوں کے ننیہال ہونے کی وجہ سے انہوں نے اس کا بدلہ لیا. تو یہ مورخین کے مطابق ان کا جو رشتہ ہے سید ذات سے، اس لیے یہ سید ذات کا بہت زیادہ احترام کرتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد کا بہت زیادہ احترام کرتے ہیں، اور ہم پانچ تن کے اور سرکار اہل بیت کے جوتوں کی خاک بھی نہیں ہیں، ہم ان کے غلام ہیں، ان کی نسل کے ہم غلام ہیں، ہم ان کی نسل کو ماننے والے ہیں، اس لیے کہ وہ ہمارے بڑے جو ہے جد امجد، وہ ان پہ قربان تھے، ہم بھی ان پہ قربان ہیں.